Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamu alaikum, Moses Khatin. Ramzan ki transmissions mukhtalif channels pe aap CSR mein jise aap corporate social responsibility kehte hain usme mukhtalif companies, national companies, multinationals wo apna apna hissa dalti hain. Is saal bahut hi khushi hui ke khas taur pe advertising mein specifically zyada wo commercials nazar aaye jo Ramzan ki hurmat ke hawale se jinhe taiyar kiya gaya. Ye badi badi khushain baat hai ki us ehtiram ke maddenazar, us soch ke maddenazar ke ek aisi بات کی جائے جو خیر کی بات ہو, ایک ایسی بات کی جائے جس سے تربیت ہو سکے, کچھ بہتری ہو سکے. لیکن ایک چیز مجھے لگتا ہے ہمیں اپنے ایڈورٹائزر سے سیکھنا پرسنلی اپنے گھروں کے اندر میں وہ بہت ضروری ہے. وہ یہ ہے کہ آپ کسی بھی چیز کو اٹریکٹیو کیسے کر سکتے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ کھانا کسی بچے کو کوئی تاکید کرنی ہو, کسی کی طرف کو لے کے جانا ہو, کسی چیز کی طرف راغب کرنا ہو, تو آپ اسے اٹریکٹ کرتے ہیں اس کی جانب. کھانے میں کچھ اچھے نہیں ہوتے, چیزیں مکس کر کے کرتے ہیں, دودھ کے ساتھ کسی اور چیز کو مکس کر لیتے ہیں, کچھ ایسا کرتے ہیں, اسے یو میک اٹ اٹریکٹیو, آپ اسے خوشنما کرتے ہیں اس کے لیے. تو میرا خیال ہے کہ یہ قرآن کریم کی جو تعلیم ہے اس کے لیے بھی ہمیں اپنی کمیونیکیشن اسکلز کو بہت اچھا کرنا پڑے گا. اور وہ جو ایک امپریشن بطور خاص ہم نے بنایا ہوا ہے کہ بھئی وہ بہت سختی ہے اور وہ بہت سخت ہوتے ہیں, وہ سارا یہ ایک امیج اور امپریشن بن گیا ہے, اس کو ہمیں رفع بھی کرنا ہے. لیکن اس میں ایک مسئلہ ہے, اس کے لیے آپ کو بہت زبردست پیشنس چاہیے, آپ کو بہت زبردست صبر چاہیے. اور وہ بچے جو چھوٹے چھوٹے سکالرز ہوتے ہیں وہ جب یہ دیکھتے ہیں کہ یہ انکل اور یہ مولوی صاحب اور یہ مفتی صاحب اور یہ ابو اور امی جو مجھے قرآن پاک تو پڑھا رہے ہیں لیکن ان کا بولنے کا والیوم تو اتنا زیادہ ہو گیا مجھے جھڑکتے ہوئے, تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ جو وہ بات نہیں کہتا وہ بھی وہ کہہ رہا ہوتا ہے. اسی لیے بالعموم آپ دیکھیں کہ جتنی بھی نشستیں اتحاد رمضان میں قیام اتحاد کے حوالے سے ہوئی, علماء اکرام کے حوالے ساتھ, علماء کے ساتھ میں بھی جب, تم کوشش کرتے ہیں کہ دھیرج کے ساتھ آہستہ آہستہ آرام سے بات کریں, کیونکہ آرام سے پیار سے محبت سے کی ہوئی بات جو ہے وہی اثر رکھتی ہے. ورنہ تو بات پتھر کی طرح بھی ہوتی ہے, آپ پھینک دیں اور وہ جب لگے گا تو پھر وہ کتنی زور سے لگتا ہے. سو بات پھول کی طرح بھی ہو سکتی ہے کہ اگر پھینکا بھی جائے تو اچھا ہی لگتا ہے. تو پیار کو نچھاور کریں, لیکن مشکل کام میرے سے نہیں ہوتا, میں اس لیے ایسی کوشش جو آپ سے کہہ رہا ہوں, دعا اپنے لیے بھی کر رہا ہوں کہ وہ ہو سکے. وہ صبر کا پیمانہ لبریز ہو جاتا ہے لیکن اس کو ہر وقت لبریز نہیں رہنا چاہیے, کبھی کبھی تو ٹھیک ہے, لیکن میرا خیال صبر کی دولت کا اکاؤنٹ بھی ہمیں بنانا چاہیے. اس میں بھی ہمارے پاس اچھا ریسورسز ہونے چاہیے, جیسے وہ ملک کے لیے تیل کے ریسورسز چاہیے ہوتے ہیں نا, کہ جی ہمارے پیٹرول کے ریسورسز اور وہ اتنے دن کے ہیں اور اتنے دن کے, تو صبر کا بہت سارا ریسورس ہر ایک کے پاس ضرور ہونا چاہیے. مجھے امید ہے کہ آج پیام اتحاد میں اسی حوالے سے کوئی نہ کوئی ایسی بات ہوگی جو آپ کو صبر کی طرف بھی لے کے جائے گی, محبت کی طرف بھی لے کے جائے گی اور ادب کی طرف بھی لے کے جائے گی. تو دیکھیے پروگرام پیام اتحاد. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم, اما بعد, پروگرام پیام اتحاد کے ساتھ ایک بار پھر خوش آمدید. محترم ناظرین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے پروگرام کا عنوان ہے زکوٰۃ. قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے زکوٰۃ کا لفظ ٹوٹل 32 مرتبہ استعمال کیا ہے, اور قرآن کریم کا یہ ایک عجیب معجزہ ہے, اتنی ہی مرتبہ یعنی 32 بار ہی برکت کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے. حضرات مفسرین کرام نے اس میں نقطہ یہ بیان کیا ہے کہ جتنی زکوٰۃ ادا کرو گے اتنی ہی مالی برکت حاصل ہوگی. آپ جانتے ہیں قرآن کریم میں جگہ جگہ وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ, نماز قائم کرو زکوٰۃ ادا کرو, نماز قائم کرو زکوٰۃ ادا کرو, جگہ جگہ اللہ رب العزت نے یہ حکم دیا ہے.
نماز کے ساتھ عام طور پر اکثریت مقامات پر زکوٰۃ کی ادائیگی کا بھی حکم دیا گیا ہے. اور جب کوئی شخص زکوٰۃ واجب ہونے کے باوجود مال کی زکوٰۃ ادا نہ کرتا ہو تو اب اللہ رب العزت کا لب و لہجہ کیا ہے؟ اب اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر کیا وعید بیان کی ہے؟ سورہ توبہ آیت نمبر 34 اینڈ 35, والذین یکنزون الذهب والفضہ ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم. قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت فرما رہے ہیں وہ لوگ جو سونا اور چاندی جمع کرتے رہتے ہیں, بینک بیلنس گویا کے جمع کرتے رہتے ہیں, مال جمع کرتے رہتے ہیں اور اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, یعنی اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرنے سے مراد زکوٰۃ نہیں ادا کرتے, فبشرهم بعذاب علیم, انہیں دردناک عذاب کی وعید سنا دیجئے. اور اگلی آیت نمبر 35 کے اندر تانبا اور آگ کو پگھلا کر کے ان کے جسموں پر لگانے اور انہیں طرح طرح کا عذاب دینے کا تذکرہ قرآن کریم کی اس آیت کے اندر اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے. اسی طرح سورہ آل عمران کی آیت نمبر 180 میں اللہ رب العزت نے فرمایا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَخَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. وہ لوگ گمان نہ کریں جو مالی اعتبار سے بخل کرتے ہیں کہ ہمارا مال خیر ہی خیر رہے گا, نہیں بلکہ وہ مال ان کے لیے شر بنے گا, اور عنقریب اس مال کو سانپ کی شکل میں توق بنا کر کے لٹکا دیا جائے گا. یہ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں زکوٰۃ واجب ہے اور اس کے باوجود آپ اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں ادا کرتے. دیکھیے کہ اللہ رب العزت کا کیا لب و لہجہ ہے. اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی احادیث سے پتہ چلتا ہے زکوٰۃ کا معنی بھی یہی ہے, زکوٰۃ مال کو جنم دیتا ہے, زکوٰۃ مال کو بڑھاتا ہے, زکوٰۃ مال میں برکت پیدا کرتا ہے, زکوٰۃ مال کی حفاظت کا ذریعہ ہے, زکوٰۃ دراصل آپ کو حلال رزق فراہم کراتا ہے. زکوٰۃ کا فریضہ وہ ہے جو معاشرے اور سوسائٹی کے اندر ارتکاز دولت کو ختم کرتا ہے. ارتکاز دولت کا کیا معنی؟ امیر امیر تر, غریب غریب تر, یہ جو معاشی ناہمواری ہے زکوٰۃ کا فریضہ اس کا خاتمہ کرتا ہے. بلکہ آپ جانتے ہیں آج کے کیپیٹلزم کے اندر, سرمایہ دارانہ نظام کے اندر تو مال کا جو بہاؤ ہوتا ہے اور جو مال کا رخ ہوتا ہے وہ غریب طبقات سے امیروں کی طرف ہوتا ہے. انویسٹمنٹ پیسے کو جنم دے, تو ظاہر ہے کہ انویسٹمنٹ کس کے پاس ہوگا؟ جو انویسٹر ہوگا, جو مالدار ہوگا, جو صاحب ثروت ہوگا, جس کے پاس مال ہوگا. ایک رچ مین مزید مال پیدا کرتا چلا جاتا ہے. تو گویا کہ کیپیٹلزم اور سرمایہ دارانہ نظام وہ نیچے سے مال کے رخ کو اوپر کی طرف لے کر کے جاتا ہے, لیکن اسلام کا معاشی معتدل متوازن سسٹم اور نظام, خصوصاً زکوٰۃ کا نظام, مالداروں سے غریبوں کی طرف مال کو منتقل کرتا ہے, اوپر سے نیچے کی طرف مال کو منتقل کرتا ہے. چنانچہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ انتہائی حسین جامع اور خوبصورت الفاظ موجود ہیں, تو خزو من اغنیائہم وترد علی فقرائہم, زکوٰۃ کو امت کے مالداروں سے لیا جائے گا, وترد علی فقرائہم, امت کے فقراء مساکین پر اس کو خرچ کیا جائے گا. یہاں ایک نقطہ اور بھی ذہن کے اندر رکھیں, قرآن کریم کے اندر, سورہ معارج کے اندر اور کئی مقامات پر والذین فی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم, مسلمان وہ ہیں جن کے اموال کے اندر ایک مقررہ متعین اور فکس حق ہے. کن کے لیے؟ سائلین کے لیے, غرباء کے طبقے کے لیے, محروم طبقات کے لیے. اب یہاں قابل غور نقطہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے مالداروں کے مال کے بارے میں یہ نہیں فرمایا کہ وہ مال غریبوں کو دے کر احسان کر رہے ہیں, نہیں. والذین فی اموالہم حق معلوم, غرباء کا حق ہے, حق ہے, یہ رائٹ ہے. اگر تم ان کو دیتے ہو کچھ احسان نہیں جتلا رہے, کچھ تم ان پر احسان کا معاملہ نہیں کر رہے, بلکہ یہ تو ان کا اختیار تھا, یہ ان کا رائٹ تھا, یہ ان کا حق تھا. ایک اور مقام پر عشر کے حوالے سے اللہ رب العزت نے کیا فرمایا, وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ, کھیتی کٹنے کے دن غریب کو اس کا حق دے دو. یہاں پر بھی اللہ نے حق کا لفظ استعمال کیا. تو پتہ یہ چلا
جو زکات کا فریضہ ہے وہ کسی پر کسی کا کوئی احسان نہیں ہے، سارا مال اللہ ہی کا دیا ہوا ہے، اللہ حکم دے رہے ہیں جو میں نے مال دیا ہے اس میں سے خرچ کرو۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے صدقات کا اور زکات کو ادا کرنے کا اس قدر ترغیبی حکم قرآن میں جا بجا بیان کیا ہے۔ ایک آیت کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، مثال ان لوگوں کی جو اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے ہیں۔ اب اللہ رب العزت مثال دے رہے ہیں جیسا کہ بالی ہوتی ہے، جیسا کہ ایک بیج کا دانہ وہ اور زیادہ دوسرے بیجوں کو اور بالیوں کو جنم دیتا ہے، خلاصہ یہ کہ ایک روپیہ 700 روپے کے بقدر اجر و ثواب کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ ایک اور جگہ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں من یقرض اللہ قرضا حسنا، اللہ کو کون قرضہ دے گا قرض حسن کہ اللہ اس کو بڑھا چڑھا کر کے دے۔ اب اندازہ لگائیے کیا خوبصورت لفظ اللہ نے استعمال فرمایا، مجھے قرضہ کون دے گا، اللہ کہہ رہے ہیں میں قرضہ طلب کرنا چاہتا ہوں۔ اور ہر آدمی جانتا ہے جب کسی کو کوئی شخص قرضہ دیتا ہے تو شریعت کا حکم ہے وہ واپس کرو۔ اللہ نے بھی یہ لفظ استعمال کیا، تم زکات ادا کرتے ہو گویا مجھے قرض دیتے ہو، میں تو بڑھا چڑھا کر کے تمہیں واپس دوں گا۔ لہٰذا آج کے اس پروگرام کے اندر جو اصل نقطہ ہمیں سمجھ میں آیا وہ یہ کہ مال کی زکات ادا کرنی چاہیے، لازمی طور پر ادا کرنی چاہیے، یہ کسی کا کسی پر کوئی احسان نہیں، مجھ پر آپ پر شرعی خدائی فریضہ ہے، اس فریضے کو ادا کر کے ہم امت مسلمہ کے اندر اتحاد کو بھی فروغ دے سکتے ہیں، قیام اتحاد بھی جائے گا، دوسروں کی مدد و نصرت کا دروازہ بھی کھلے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اس کی بہت زیادہ توفیق عطا فرمائے، رمضان کے اس مقدس مہینے میں صدقات کا، خیرات کا، زکوٰۃ کا خاص طور پر اہتمام کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ پروگرام چل رہا ہے، یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد یہ نوجوان اسٹوڈنٹ ساتھی اپنے سوالات پیش کریں گے، ان کے سوالات اور جوابات کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید، ہم گفتگو کر رہے تھے زکوٰۃ کے موضوع پر، اس ٹاپک پر اگر کوئی سوال آپ کے ذہن میں ہو تو آپ سوال کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم مولانا صاحب، میرا نام مریم ناگوری ہے، میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ زکوٰۃ کس عمر میں واجب ہوتی ہے اور مالی حیثیت سے کب واجب ہوتی ہے؟ زکوٰۃ کس عمر پر فرض اور واجب ہو جاتی ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جب انسان بالغ ہو جائے، لڑکا یا لڑکی بالغ ہو جائیں تو بالغ ہونے کے بعد شرعی فرائض متوجہ ہو جاتے ہیں، انسان پر شرعی فرائض اور احکام تب جا کر کے لاگو اور لازم ہوتے ہیں جب انسان بالغ ہو جاتا ہے۔ اور آسانی کے لیے اگر سمجھیں تو پہلے اگر 15 سال سے پہلے کوئی بالغ ہو گیا تو اب اس کے اوپر زکوٰۃ، نماز وغیرہ ظاہرے کے فرض ہو جاتی ہیں، اور اگر اس طرح کوئی ظاہری علامت نظر نہ آئے تو 15 سال کی عمر کے بعد زکوٰۃ اور نماز وغیرہ واجب ہو جاتے ہیں۔ اور مالی حیثیت کتنی ہو، اس سلسلے میں یہ بات ذہن کے اندر رکھیں، دو نصاب شریعت نے بیان کیے ہیں۔ اگر کسی بالغ فرد کی ملکیت میں سونا ہو، گولڈ ہو، اور گولڈ کے علاوہ چاندی، نقد رقم وغیرہ، مال تجارت کچھ نہیں ہے، تو گولڈ کا نصاب 7.5 تولہ ہے، یعنی کسی کے پاس اگر 7.5 تولہ سونا ہو تو زکوٰۃ واجب ہوگی۔ اور اگر سونا 7.5 تولہ نہیں ہے، سونا تھوڑا سا ہے، گولڈ تھوڑا سا ہے، اس کے ساتھ کچھ چاندی ہے، کچھ نقد رقم ہے، کچھ مال تجارت ہے، تو ایسی صورت میں زکوٰۃ اس وقت واجب ہوگی جب ان سب کا مجموعہ 52.5 تولہ چاندی کے بقدر ہو جائے۔ 52.5 تولہ چاندی کی مالیت کتنی ہوتی ہے؟ اس سال حکومت پاکستان نے اس کا نصاب 38,406 روپے مقرر کیا ہے، گویا کہ اگر کسی کے پاس کچھ سونا، کچھ چاندی، کچھ نقد رقم، کچھ مال تجارت ہو تو اب یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ سونا چونکہ 7.5 تولہ نہیں ہوا تو لہٰذا زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی، ایسا نہیں ہے، بلکہ اب ان سب کی مجموعی مالیت کو ملا کر کے دیکھا جائے یہ 38,406 روپے کے بقدر ہو گیا کہ نہیں، اگر 38,406 روپے کے بقدر ہو جائے تو زکوٰۃ فرض ہو جائے گی۔ یہاں ایک بنیادی غلطی کی طرف بھی میں اشارہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں، بعض خواتین، بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس سونا 7.5 تولہ نہیں ہوتا، سونا تھوڑا ہوتا ہے، 1 تولہ، 2 تولہ، 3 تولہ، اور اس کے ساتھ کچھ چاندی ہوتی ہے، یا چاندی نہیں ہے تو کچھ نقد رقم ہے،
تو ہمارے گھروں میں بہت ساری خواتین یہ سمجھتی ہیں کہ چونکہ سونا 7.5 تولہ نہیں ہوا لہذا زکوٰۃ فرض نہیں ہے. یہ بہت بڑی غلطی ہے, ایسا نہیں ہے. دیکھیں 7.5 تولہ جو سونے کا نصاب ہے یہ اس وقت ہے جب کسی انسان کے پاس چاندی بالکل نہ ہو, نقد روپیہ بالکل نہ ہو, مال تجارت بالکل نہ ہو, یعنی ایک روپیہ بھی جس کے پاس نہ ہو, صرف سونے کے زیورات ہیں یا سونے کی ڈلیاں ہیں, سونے کے پیسز ہیں, تو اس وقت تک ظاہر ہے سونے پر زکوٰۃ نہیں آئے گی. اب 7.5 تولے والی بات آئے گی جب تک کہ سونا 7.5 تولہ نہ ہو جائے. لیکن اگر سونا 1 تولہ 2 تولہ ہے اور اس کے ساتھ کچھ چاندی ہے یا سونے کے ساتھ کچھ نقد رقم ہے, تو اب ان دونوں کو ملا کر دیکھیں اگر ان کی مجموعی مالیت 38,406 روپے کے بقدر بنتی ہے تو زکوٰۃ فرض ہو جائے گی. چنانچہ اگر 1 تولہ سونا بھی ہوگا اور اس کے ساتھ 100-200 روپے بھی اگر ہوں گے تو چونکہ 1 تولہ سونا 38,000 روپے سے زیادہ کا آ رہا ہے لہٰذا ایسی صورت میں زکوٰۃ فرض ہو جائے گی. یہ مسئلہ بنیادی طور پر سمجھ لینا چاہیے. عام طور پر لوگ زکوٰۃ کے بنیادی ضروری مسائل سے واقف نہیں ہوتے, اس لیے زکوٰۃ کی ادائیگی میں کوتاہی کرتے ہیں. اس لیے اس کا خاص طور پر سمجھ کر اس کا اہتمام کرنا چاہیے. کوئی اور سوال اگر آپ کے ذہن میں ہو. مفتی صاحب, آج کل یہ دیکھا گیا ہے کہ جب لوگ زکوٰۃ دیتے ہیں تو سامنے والے کو بتا کر دیتے ہیں کہ ہم تمہیں زکوٰۃ دے رہے ہیں, تو وہ بندہ جو لینے والا ہوتا ہے وہ شرمندگی محسوس کرتا ہے زکوٰۃ لیتے ہوئے. تو کیا یہ ضروری ہے کہ ہم زکوٰۃ بتا کر دیں, ہم اسے پوشیدہ رکھ کے نہیں دے سکتے؟ گڈ کوسچن. یاد رکھیے, اسلام نے جہاں اس بات کا حکم دیا ہے کہ آپ عبادات اور فرائض اور واجبات کو ادا کریں, وہاں اسلام نے اس بات پر بھی سختی کے ساتھ زور دیا ہے کہ کسی کی عزت نفس پامال نہ ہو, کسی کو حقارت کا معاملہ کرنے کی اجازت نہیں ہے, کہ کسی کو کمتری محسوس ہو, ہرگز نہیں, ہرگز نہیں. دیکھیں ایک کانسیپٹ سمجھیں, مسجد کا آپ احترام کرتے ہیں یا نہیں؟ کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ مسلمانوں کی عبادت یعنی نماز کی ادائیگی کا وہ مقام ہے. حرمین شریفین کی آپ عزت احترام و اکرام کرتے ہیں یا نہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ حج عمرہ ادا کرنے کا وہ مقام, پلیس اور جگہ ہے, ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو جو حج ادا کرنے کی جگہ آپ اس کا احترام کر رہے ہیں, جو نماز کا فریضہ ادا کرنے کا محل اور مقام مسجد آپ اس کا احترام کر رہے ہیں. تو اسی طرح سے جو ہمارا مسلمان بھائی یا ہماری مسلمان بہن زکوٰۃ کی مستحق ہے, یعنی نیڈی پرسن ہے, بہت غریب ہے, تو وہ ہمارے زکوٰۃ کے فریضے کی ادائیگی کا ایک ذریعہ اور مقام اور محل اور جگہ ہے. تو جس طرح مسجد کا احترام ہے, بیت اللہ کا احترام ہے, مسجد نبوی شریف کا احترام ہے, اسی طریقے سے اس آدمی کا جو مستحق زکوٰۃ ہے اس کا بھی احترام ہے. اور اسی احترام میں یہ بات شامل ہے کہ آپ کبھی بھی اس کو یہ نہ بتائیں کہ یہ زکوٰۃ ہے, آپ گفٹ کہہ دیں, تحفہ کہہ دیں, عطیہ کہہ دیں. بلکہ حضرات فقہاء کرام اور اہل فتویٰ حضرات نے یہ بات لکھی ہے کہ جب آپ کے پڑوس میں, جب آپ کے خاندان میں, آپ کی کمیونٹی برادری کے اندر کوئی مستحق زکوٰۃ, کوئی بیوہ, کوئی فقیر, کوئی غریب گھرانہ موجود ہو, آپ وہاں جائزہ لیں. ان کو پانی کے واٹر کولر کی ضرورت ہے, ان کو فریج کی ضرورت ہے, ان کو واشنگ مشین کی ضرورت ہے, ان کو کسی اور چیز کی ضرورت ہے, تو وہ چیز لے جا کر کے آپ ان کو کہیں یہ آپ کے بچوں کے لیے عید کا گفٹ میں لے کر آیا ہوں, یہ میری طرف سے ہدیہ ہے, یہ میری طرف سے ہبہ ہے, میں آپ کو گفٹ دینا چاہتا ہوں. اس سے اس کا دل بھی بڑھ جائے گا, محبت بھی پیدا ہو جائے گی, اس کے دل میں کمتری کا احساس بھی پیدا نہیں ہوگا. اس لیے کبھی بھی زکوٰۃ بتا کر کے دینا یہ ضروری نہیں ہے, بلکہ آپ تحفہ اور ہدیہ کہہ کر بھی ادا کر سکتے ہیں اور اس طرح زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. کوئی اور سوال اگر پوچھنا ہو تو. میرا نام فاطمہ علی ہے, اور مولانا صاحب میرا آپ سے سوال ہے کہ مال میں سے کتنا حصہ زکوٰۃ میں دینا فرض ہے ایک مسلمان کے لیے؟ دیکھیں زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے 2.5% شریعت نے ایک فریضہ مقرر کیا ہے, اور ظاہر ہے کہ آپ جانتی ہیں 2.5% کا مطلب یہ ہے 1,00,000 روپے پر 2,500 روپے, 2,00,000 پر 5,000, 4,00,000 پر 10,000 روپے. تو 2.5% زکوٰۃ دینی ہے, اسی ترتیب سے آپ زکوٰۃ ادا کرتے چلے جائیں. اور اسی سے یہ بات بھی سمجھ میں آئی, یہ بتائیے کہ یہ سارا مال دیا ہوا کس کا تھا؟ ظاہر ہے کہ اللہ رب العزت کا. تو اگر اللہ تعالیٰ یہ حکم دیتے کہ یہ سارے کا سارا مال ہی دے دو, تب بھی اللہ رب العزت کو اس بات کا اختیار حاصل ہے, وہ سارا مال ہی. لیکن اللہ رب العزت کی شفقت دیکھیں, احسان, رحمت, کرم کا معاملہ دیکھیں
کہ یہ سارے کے سارے پیسے تم خرچ کرو، صرف 100 میں 250 روپے میرے راستے کے اندر تم خرچ کر لو، وہ بھی پڑوس کے اندر رشتہ داروں اور فقراء کو دے رہے ہو، کسی کا کوئی احسان نہیں ہے، تو یہ اللہ کی شفقت ہے، اللہ کی رحمت ہے، اس لیے زکوٰۃ کے فریضے کو انتہائی اہتمام کے ساتھ ادا کرنا چاہیے۔ محترم ناظرین، یہاں پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ ایک بار پھر نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلی۔ جی السلام علیکم خواتین و حضرات، اتحاد رمضان کی سحری ٹرانسمیشن، اور علماء ہمارے ساتھ جناب علی وقار قادری موجود ہیں اور مفتی ابراہیم قادری صاحب بھی تشریف فرما ہے، میں آپ دونوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ قرآن کریم رشد و ہدایت اور ضابطۂ حیات، انسان ہم جب اب بات کرتے ہیں سب، جیسے بچوں کی جب ہم تعلیم شروع کرتے ہیں تو اب ہم نے تو وہ تفریق کر دی، دینی تعلیم، دنیاوی تعلیم، اور اس سے ہم نقصان بھی اٹھا رہے ہیں۔ یسل قرآن سے آغاز ہوتا ہے، کون سی عمر موضوع ہے جب اس کو شروع کر دینا چاہیے، آپ کے خیال فرما دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا نورانی قاعدہ بھی جسے کہتے ہیں، جی بچے کی وہ عمر جس میں بچہ اتنی تمیز رکھے وہ کچھ سمجھ سکے۔ اچھا، آپ کو خود ہی اندازہ ہو جاتا ہے اس سے کہ وہ سمجھ سکے؟ جیسے ہمارے ہاں ایک عمر میں بچوں کو اسکول میں داخل کرایا جاتا ہے، کسی زمانے میں 5 سال کے بچے لیے جاتے تھے، اب تو ستیہ ناس ہو گئے، 3 سال کا بچہ جو ہے، 2 سال کا بچہ، کہہ رہے ہیں کہ پیدائش سے پہلے رجسٹریشن کرائیں، اللہ معاف کرے، مشکل حالات۔ تو جب بچہ اس عمر کو پہنچ جائے کہ ہم یہ سمجھیں یہ پڑھنے کے قابل ہو گیا ہے، تو بلا تاخیر اسے قرآن کریم کی شروعات کرا دی جائے۔ اصل میں یوں ہے کہ جیسے ہی بچہ بولنے کے قابل ہو جائے، حدیث شریف میں آیا کہ اس کی زبان پہ سب سے پہلے اللہ آنا چاہیے، لا الہ الا اللہ آنا چاہیے، بسم اللہ آنی چاہیے، اور اس کے بعد جو ہے وہ آہستہ آہستہ اسے قرآن کریم پڑھانا چاہیے۔ قرآن کریم ایسے استاد کے پاس پڑھانا چاہیے جو شفیق و مہربان بھی ہو اور صحیح تلفظ کے ساتھ قرآن کریم پڑھا سکے۔ قرآن کریم دنیا کی کتابوں میں وہ واحد کتاب ہے اور آسمانی کتابیں واحد کتاب ہیں جو تلفظ پر بہت زیادہ زور دیتی ہیں۔ ہمارے ہاں جو تلفظ ہے قرآن کریم کی قرات اور اس کی تلاوت، اس سے الگ نہیں ہو سکتی، اس کے ساتھ بالکل جڑا ہوا ہے۔ استاد شفیق ہونا چاہیے، میں نے اس لیے کہا کہ ہمارے ایک بزرگ کہا کرتے تھے کہ دیکھو اللہ رب العزت سورہ رحمان میں فرماتا ہے الرحمن علم القرآن، رحمان نے قرآن سکھایا، تو اللہ تعالیٰ یہ بھی تو فرما سکتا تھا نا اللہ علم القرآن، اللہ نے قرآن سکھایا اپنے محبوب کو۔ اللہ فرماتا ہے الرحمن علم القرآن، رحمان نے قرآن سکھایا، تو رحمان بنا معلم، اللہ بنا معلم، اور اس کا محبوب بنا متعلم، تو رحمان کی صفت کو تعلیم کے ساتھ جوڑ کر یہ بتایا گیا کہ استاد وہی ہونا چاہیے جو شفیق اور مہربان ہو۔ اور اللہ رب العزت کے جو 99 نام ہیں اس میں پہلا جی نام جی اللہ رحمان ہے، رحمان ہے۔ ٹھیک، تو بچے کو اس عمر سے، استاد کو بھی معلوم ہو جاتی ہے، ماں باپ کو بھی معلوم ہو جاتی ہے۔ کچھ اس میں تھوڑے سے کچھ دیر میں بولنا شروع کرتے ہیں، وہ آپ کا خود ہے، آپ وہ دیکھ لیں اور اس کے حساب سے وہ کر لیں۔ اچھا علی وقار قادری صاحب، رمضان المبارک وہ مبارک مہینہ جس میں قرآن کریم کا نزول، اور کتنے برس کے اندر میں یہ مکمل ہوا جی قرآن کریم کا نزول؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، عام طور پہ معروف میں کہہ دیتے ہیں ہم کہ تقریباً 23 سال 22 سال 5 ماہ اور 6 دن میں اس کا نزول ہوا۔ 22 سال 5 ماہ اور 6 دن، بالکل تقریباً 23 سال کا عرصہ کہہ دیا جاتا ہے۔ بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک۔ اچھا یہ جو ابھی بچوں کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، اور وہ جو دینی اور دنیاوی کا مسئلہ ہوا ہے، اس سے بڑے پرابلمس
پیدا ہو رہے ہیں. ایک تو تقسیم معاشرہ بھی ہو رہا ہے, بچے کنفیوز بھی ہو رہے ہیں, پھر عربی اور فارسی سے ہماری دوری یہ ہوئی تو ہم ساری وہ فلسفی سے بھی محروم رہ گئے. کہاں سے ایک کانٹا بدلنے کی ضرورت ہے علی وقار قادری آپ کے خیال میں اس وقت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ہم طالب قرآن اس طرح ہو سکے. دیکھیں جی, کانٹا تو یہی ہے کہ جہاں سے خرابی واقع ہوئی تھی اس کو اصلاح کر لیں, کہ جہاں یہ تفریق آئی تھی ٹھیک ہے کہ یہ سائنس پڑھنے والے ہیں, یہ قرآن پڑھنے والے ہیں, پہلے تو یہاں نہیں ہوتی تھی جب امام غزالی اور ابن سارے سب لوگ جو سب لوگ تھے عالم سے وہی صوفیہ بھی وہی صوفیہ تھے, انہی میں سے کوئی آنکھوں کا ماہر بن رہا ہے, انہی میں سے کوئی علم الفلکیات کا ماہر بن رہا ہے, انہی میں سے کوئی محدث بن رہا ہے, انہی میں سے کوئی مفسر بن رہا ہے, انہی میں سے کوئی فقیہ بن رہا ہے. بالکل ایک ہی جامعہ کے سارے اسٹوڈینٹس ہوتا ہوا کرتے تھے. بعد میں ایک خاص پلاننگ کے تحت ہمارے یہاں اس میں فرق کر دیا گیا. اب یہ فرق دور اس لیے ہو سکتا ہے کہ یا تو ریاستی سطح پر اس طرح کی پالیسیز بنائی جائیں یا ادارتی سطح پر کہ یہ دونوں تعلیمیں اکٹھی ہوں, ٹھیک, یا اگر وہ ابھی سر دست نہیں ہے تو بہانہ بنا کے عذر تو نہیں نا ہو سکتا. اب والدین وی آر لوزنگ ٹائم, ہم بڑا وقت اس میں ضائع ہو بھی گیا اور اس وقت کیا نقصان اٹھائیں گے. تو والدین ایسا انتظام کریں جس طرح مفتی صاحب نے فرمایا کہ بے شک سکول جب سکول گوئنگ ایج میں بچے کو سکول پہنچائیں, بلکہ جب سکول بچہ جائے تو اس وقت اس کی زبان پر اللہ بھی آ چکا ہو, پہلا کلمہ بھی آ چکا ہو اور اس کو بنیادی چیزوں کا بھی پتہ ہو. تو یوں دونوں سائیڈ بائی سائیڈ چلائیں. ہوتا یہ ہے کہ ہم ایک طرف پوری توجہ دیتے ہیں اور دینی تعلیم کو سمجھا اس کا کیڑا کوئی فائدہ ہے, اس نال کی ہو جانا ہے, ہو جائے گا ہو جائے گا. سکول سے بچہ چھٹی کر لے وہ ادھر سیکھ پاؤ جاتے ہیں, میں 4000 روپیہ مہینے کا دیتا ہوں جی, میں اتنا دیتا ہوں, میں اتنا, اور ادھر اگر نہیں آتا ہم نے خود, چونکہ ہم تو قاری صاحب کو بھی اتنے پیسے نہیں دیتے نا جتنے سکول کو دیتے ہیں. قاری صاحب کو دینا مہینے کا 500 اور ادھر ایک مہینے کا جیسے 10000 چلا جائے, مین اسی سے حساب لگاتے ہیں. اور پھر ہم نے ایسے بچے خود دیکھے ہیں, 10-10 سال عمر ہو گئی ہے, ان کو ابھی تک نماز نہیں آتی اور گھر میں کسی کی اس طرف توجہ نہیں ہے. ہماری ترجیحات ہی نہیں ہے کہ ہم نے بچے کو دینی نظر اس پہ چڑھانا ہے. ہم نے سمجھا ہوا ہے یہ کوئی خاص کٹر دینی اور ان لوگوں کا کام ہے, ہمارا نہیں ہے. ہر انسان کا یہ فرض ہے کہ جب دینی شعور حاصل کرے, اپنا دنیاوی شعور حاصل کرے بذریعہ تعلیم, تو دینی شعور بھی حاصل کرے بذریعہ تعلیم. یہ بات نوٹ کرنے کی ہے کہ راہ متعین دنیاوی تعلیم نہیں کر سکتی, آخرت کی راہ متعین, حقائق کی راہ متعین وہ دنیاوی دین کی تعلیم. بالکل ٹھیک. اور یہاں میں آپ کو یہ بات بھی بتا دوں, ابھی جب آپ ابھی اس پہ بھی دیکھیں, وہ ایک اجماع اس طرح سے ہوا کہ وہ ہماری جو لوریاں ہیں وہ کیسے اللہ رب العزت کا تعارف کراتی ہے. اور میں نے آپ کو بتایا بھی تھا, اللہ والی کر خوشحالی, تو یوں ہی دیتا ہے تو یوں ہی پالی, اللہ اللہ. یہ آپ کیا کر رہے ہوتے ہیں, یہ آپ تعارف کروا رہے ہوتے ہیں, یہ آپ کی تربیت کا حصہ ہے. یہ آپ چاہتے ہیں کہ اسی کے ساتھ وہ آنکھیں موند لے اور یہ آواز اس کے, اور یہی ہوتا ہے خواتین حضرات چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ, دادی بالخصوص اور بڑے بزرگ یہی لفظ دہراتے رہتے ہیں بارہا, اور پھر یہی ہوتا ہے کہ ایک دن وہ بچہ وہ بول بھی دیتا ہے. تو یہ بھی آپ کی تربیت کا حصہ ہے. جو سسٹم کی یہ بات کر رہے تھے تو صاحب, آپ کوئی تجویز دینا چاہیں گے کہ ہم اس وقت آپ بھی دیکھ رہے ہیں وہ دور کی کیا سچویشن ہے, تفریق بھی بڑھ رہی ہے, تقسیم بھی ہو رہی ہے قوم بھی, کیا تجویز آپ کرنا چاہیں گے؟ دیکھیں میرے خیال یہ ہے, ویسے تو ہمارے اسکولوں میں قانون کے مطابق قرآن پاک بچوں کو اسکولوں میں پڑھانا چاہیے, لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ اسکولوں میں قرآن پاک پڑھانے پر وہ توجہ نہیں ہے جو دوسرے مضامین پڑھانے پر توجہ دی جاتی ہے. جیسے غالباً خیبر پختونخوا میں قانون سازی ہو گئی, انہوں نے کچھ بنا دیا کہ وہ قرآن کریم کو ساتھ ہی کریں. جی جی. اچھا اسی طریقے سے گھر میں والدین اپنے بچوں کو قرآن کریم پڑھانے کا انتظام کراتے ہیں, لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ اس کو اتنی اہمیت نہیں دیتے, اسے ثانوی حیثیت دیتے ہیں قرآن پاک کی پڑھائی کو. معلوم ہونا چاہیے جیسے کہ میں نے عرض کیا ہے, قرآن کریم دو چیزیں لازمی ہیں, قرآن کریم صحیح تلفظ سے پڑھا جائے اور قرآن کریم کو ترجمے کے ساتھ پڑھا جائے اور قرآن کریم کو سمجھا بھی جائے. اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کا منصب ایک جگہ بیان کیا کہ میرے محبوب کو میں نے کیا منصب دے کر بھیجا ہے, وہ دنیا میں کیوں تشریف لائے. فرمایا هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ
وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. میں نے نبی کو تین منصب دے کر بھیجے ہیں. ایک یہ کہ قرآن کریم کی تلاوت کا طریقہ بتایا کہ قرآن یوں پڑھا جاتا ہے. تو جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ دنیا کی کسی کتاب کو اس کے تلفظ کے ساتھ پڑھانا کوئی فن کے طور پر دنیا میں کہیں بھی متعارف نہیں ہے. قرآن کریم کا تلفظ خود ایک دینی فن ہے کہ قرآن کریم کو کیسے پڑھا جائے اس کو تلفظ سے. اور فرمایا دوسرا کام نبی کا یہ ہے کہ دلوں کا تزکیہ فرمائیں اور دلوں کو پاک صاف ستھرا کریں اور دلوں سے ہر قسم کی میل کچیل کو نکال کر اسے مجلہ و مصفہ بنا دیں. اور تیسرا کام یہ نبی کا ہے کہ وہ یعلمہم الکتاب والحکمہ, کہ وہ کتاب و حکمت کی تعلیم دیں. قرآن کریم کا پڑھنا اور ہے اور قرآن کریم کی تعلیم اور حکمت کی تعلیم اور ہے. تو قرآن پاک کی تلاوت ایک الگ چیز ہے اور قرآن کریم کی تعلیم ایک الگ چیز ہے. پہلے بچوں کو قرآن کریم پڑھنا سکھایا جائے, پھر قرآن کریم کی بچوں کو تعلیم دینی چاہیے. یہ اجتماعی ذمہ داری ہے, ماں باپ کی بھی ذمہ داری ہے اور ریاست کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ ایسا انتظام کریں کہ جیسے اسکولوں میں, کالجوں میں اور ہمارے ان اداروں میں دوسرے سبجیکٹس پڑھانے کا مکمل طور پر اہتمام ہے, اسی طریقے سے قرآن کریم کو نظر انداز نہ کیا جائے اور اسے بھی اتنا ہی ضروری سمجھا جائے جتنا ہم دوسرے علوم اور فنون کو ضروری سمجھیں. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. مزید خواتین اور ذات, حضرت علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ, ان کے والد گرامی نے جب انہیں ایک بار تلاوت کرتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے کہا قرآن پاک کو ایسے پڑھو جیسے تم پر اتر رہا ہے. اور پھر وہ بھی وقت نے دیکھا کہ علامہ صاحب کہتے ہیں جب قرآن کریم کی تلاوت کرتے تھے تو وہ صفحات ان کے آنسوؤں سے بھیگ جایا کرتے تھے. جب ہم وقفے کے بعد آئیں گے تو پھر ہم یہ پوچھیں گے کہ ناظرہ قرآن جب آپ مکمل کر لیتے ہیں اور آپ کو پڑھنا تو آ جاتا ہے لیکن عربی شناس نہیں ہیں آپ, اور پھر وہ ترجمہ اور تفسیر, اس کے لیے کیا کیا عمر جو ہے وہ موضوع ہے اینڈ ہاؤ ٹو گو اباؤٹ اٹ, اس پر ضرور بات کرتے ہیں ایک وقفے کے بعد. یہ بات کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے, حقیقت میں ہے قرآن. مفتی ابراہیم قادری صاحب اور علی وقار قادری ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرہ قرآن کریم, بچے کچھ بہت ذہین ہوتے ہیں, 6-7 سال کی عمر میں باقاعدگی کے ساتھ پڑھیں وہ کر لیتے ہیں, کچھ آگے چلے جاتے ہیں. ہم اس پہ خوش تو ہوتے ہیں بعض وقت جب چھوٹی عمر میں کہ وہ بچے نے ختم کر لیا. پھر مجھے یاد ہے بڑے بزرگ کہتے تھے کہ بیٹا یہ, بلکہ اللہ تعالیٰ درجات بلند کرے, وہ کہتی تھی میں نے تمہیں ہیروں کی طرح پڑھایا ہے, اس کو ریوائز کرو. اور وہ, اور کبھی ایک بار انہوں نے سنا اور وہ نہیں ریوائز تھا تو بڑا ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ میں نے اتنا اچھا پڑھایا, یہ کیا تم لوگ اس کو ریوائز نہیں کرتے. ریویژن کا کیا طریقہ اور پھر ترجمے کا سلسلہ کس عمر سے شروع ہو؟ علی وقار قادری جی, ریویژن کے متعلق تو کوئی بھی فن ہو, کوئی بھی کتاب, آپ کو ریوائز کرنا, آپ کو مسلسل پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ, مشق میں رکھنا پڑتا ہے تب ہی یاد آتی ہیں. آپ دیکھیں کئی صورتیں, کئی دعائیں, کئی چیزیں, کئی حوالہ جات ہم کتابوں کے پڑھتے یاد کرتے ہیں, حسین سے اتر جاتی ہیں. بالکل ٹھیک, جب تک وہ مشق میں نہ, آپ کو دہراتے رہیں اس میں, تو آپ دہراتے رہیں. دوسرا یہ ہے کہ جو آپ نے فرمایا وہ یہ ہے کہ جس عمر میں جی بچے کے پر نماز سختی کے ساتھ پڑھانا واجب ہو جاتا ہے, یعنی 10-11 سال کی عمر میں, اس عمر تک بچے کا ناظرہ کم از کم ایک دفعہ ہو جائے, جو ہو دو ایک ہو چکا بار ہو جائے, ایک دفعہ دو دفعہ ہو چکا ہو, ٹھیک ہے, تاکہ اسے الفاظ کی پہچان ہو, پھر اسو الفاظ جو ادا کر چکا ہے اس کو سمجھانے کی طرف لے آئیں. ٹھیک ہے, سمجھانے کے لیے اب دو چیزیں ہیں. ایک چیز تو یہ ہے کہ اگر کوئی دینی مدارس میں چلے جاتے ہیں تو ان کا ایک پورا اپنا پروسیس ہے. آپ کا سوال اس سے ہٹ کے دوسرے طبقے کے لیے, میرا تو سب کے لیے ہی ہے جی. آپ وہ جو دینی کر رہے ہیں وہ تو اس کو تو مل جائے گا, دینی مدارس میں چلے گئے ان کے لیے تو زبردست انتظام ہے. وہ تو باقاعدہ پہلے صرف پڑھیں گے پھر نہ پڑھیں گے, اس سے پھر ان کی تفہیم ایک اور سطح کی ہوگی. عام طور پہ وہ لوگ رہ جاتے ہیں جو اس ایریے سے دور ہیں, اس طبقے سے دور ہیں, ان کے لیے آج کل آپ کو پتہ ہے بہترین تراجم
بہترین تفاسیر جی اب تو وہ بھی آ گئے وہ آپ کمپیوٹر پہ وہ کر کے ہاں نہیں ٹیب کے علاوہ وہ جو ہے انگلش ہر زبان میں لکھی ہوئی اویلیبل مختلف قرآن حضرات کا آپ ساتھ ساتھ پڑھتے ہیں اگر آپ نے تلفظ نہیں آتا بندہ اویلیبل نہیں تو آپ ابھی کھولیں کسی ایک قاری بہترین قاری کے لگائیں تلفظ ان چیزوں کو مثبت یوز کریں اس کا بالکل استعمال جائز ہے تو پھر آپ تراجم کے ساتھ آپ ہر ایک لفظ کا ترجمہ بھی آیا ہوا ہے اس کے ساتھ جو ترجمے ہو چکے ہیں ٹھیک ہے آپ اگر براہ راست نہیں ترجمہ کرنے کی اگر کبھی بھی صلاحیت نہیں آتی تو پھر بھی حرج والی بات نہیں ہے آپ اس کے جواب دینی ہے یہ نہیں کہ آپ کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا کیونکہ آپ عالم دین نہیں بنے یہ ضروری نہیں ہے آپ کو قرآن کا بنیادی فہم ہونا چاہیے اویلیبل تراجم سے پڑھیں دیکھیں قرآن مجید کی ایک خصوصیت ہے قرآن مجید ہدل للناس بھی ہے اور ہدل للمتقین بھی ہے ہدل للناس ہونے سے مراد ہے انسانوں کے طبقات بندی کا یہ بیان ہے ایک وہ انسان جس کی ذہنی سطح ایک عام بالکل عام انسان کی ہے جو بالکل ان پڑھ ہے جو چھوٹا موٹا کوئی پیشہ اپنائے ہوئے ہے جس کی انٹلیکچوئل سمجھ جس کو ہم کہہ سکتے ہیں بظاہر ہمیں لگتا ہے کہ بالکل عام انسان ہے اور ایک جو بظاہر ہمیں لگتا ہے کہ بہت ذہین فتین اور انٹلیکچوئل ہے قرآن اوپر سے لے کے نیچے تک ہر ایک کی ضرورت کا حامل ہے ہر ایک کی ضرورت کو پوری کرتا ہے تو ہدل للناس جب کہا جاتا ہے تو اس سے مراد ہے جس کو کسی کو جہنم سے رہائی جنت میں جانے اور اسلام کے اصولوں پر عمل درآمد کرنے کے لیے جو ضروریات ہیں وہ بڑی سادہ موجود ہیں اچھا اور جو باقی جو ہے ہدل للمتقین جو اپنی فطرت کو اپنی طبیعت کو تقویٰ پر قائم رکھتے ہیں ان پر پھر بڑے سے بڑے حقائق سے حقائق منکشف ہوتے جاتے ہیں رسول نے فرمایا قیامت تک اس کے معارف ختم نہیں ہوں گے یہ دو چیزیں علی وقار قادری صاحب کہہ رہے ہیں اب ہم اس قرآن حکیم کا ذکر کر رہے ہیں جو تا قیامت اپلائی ہوتی رہے گی یعنی اتنے لیئرز اس کے وہ ہیں پھر بہت سارے مسائل ایسے سن بلوغت کے حوالے سے شادی کے حوالے سے بہت سارے مسائل جو بیان کیے گئے تو آپ کیا سمجھتے ہیں مفتی صاحب کہ وہ کیا عمر ہونی چاہیے جب بچے یا بچی اس سے ترجمے کی طرف جائیں آپ کا کیا کہنا دیکھیں دو چیزیں ہیں پہلے قرآن پاک کو ناظرہ یا حفظ پڑھنے کی کوشش کریں ٹھیک اس طرح سے جیسے اسے پڑھنا چاہیے ٹھیک آپ کوئی کتاب پڑھ لیں آپ دین کی کتاب پڑھ لیں دنیا کی کتاب پڑھ لیں کسی سبجیکٹ پر کوئی کتاب پڑھ لیں تو آپ کو کہا جائے کہ بھائی زبان سے پڑھو نا تو آپ کہیں گے بھائی یہ کتاب جو لکھی گئی ہے پڑھنے کے لیے نہیں لکھی گئی ہے سمجھنے کے لیے لکھی گئی ہے آپ کوئی کہانی پڑھ رہے ہیں کوئی کہے یار زبان سے پڑھو تو آپ کہہ رہے ہیں نہیں یہ میں واقعہ یہ جو ناول ہے کہانی ہے میں اس کو سمجھنا چاہتا ہوں قرآن کریم وہ کتاب ہے جس کا پڑھنا بھی با مقصد ہے اور جس کا سمجھنا بھی با مقصد ہے یعنی جو آپ اس میں سے چاہیں آپ حاصل کر سکتے ہیں دونوں مقصود پڑھائی بھی مقصود ہے اور وہ اس لیے کہا گیا ہے قرآن کریم وہ کتاب ہے جس کا پڑھنا بھی عبادت ہے جس کو سمجھنا بھی عبادت ہے سننا بھی جس کو سننا بھی عبادت ہے جس کو دیکھنا بھی عبادت ہے جسے محبت اور ادب سے چومنا بھی عبادت ہے بالکل ٹھیک اور یہ وہ کتاب ہے وہ بچیوں کی رخصتی کے لیے خیر و برکت کا باعث بھی ہے لیکن صرف اس لیے نہیں ہے بالکل ٹھیک اچھا اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں میں بار بار کیا زور دے رہا ہوں قرآن کریم کی تلاوت بھی ایک با مقصد عبادت ہے چنانچہ حدیث شریف میں آیا کہ قرآن کریم کا ایک حرف پڑھنے پر 10 نیکیاں ملتی ہیں اللہ اکبر تو اس کا مطلب ہے اس کو پڑھنا بھی چاہیے پڑھنے کے بعد پھر باری آئے گی اس پر اس کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی صحیح کیا عمر ہونی چاہیے کسی عمر کو ہم متعین تو نہیں کر سکتے لیکن اتنا ضرور ہے کہ جب بچہ اس شعور کو پہنچ جائے کہ وہ قرآن پاک سمجھنے کی اس میں صلاحیتیں ہم محسوس کر رہے ہیں یعنی آپ سمجھیں کوئی 14-15 برس ہم کہہ سکتے ہیں وہ بھی کہہ سکتے ہیں آپ یہ یوں کہہ دیں کہ جس نے 8-10 پڑھ لی لیکن قرآن کریم اتنی آسان کتاب ہے آپ کسی بھی 10-12 پڑھے ہوئے 8-10 پڑھے ہوئے لڑکے کو آپ قرآن کریم بٹھائیں
گرامر پڑھائے بغیر، مفردات الفاظ پڑھائے بغیر ڈائریکٹ بسم اللہ سے پڑھانا شروع کر دیں، تین چار دن پڑھائیں گے، اس بچے کو شرح صدر اللہ تعالیٰ فرما دے گا اور قرآن کریم کو بڑے اچھی طریقے سے وہ ترجمہ اس کا سمجھے گا. اور تو اس عمر میں ایک بات تو یہ ہے، دوسری بات یہ ہے نور بھائی کہ ایک ہے بچے کا ترجمہ اردو کا پڑھنا اور تراجم کو پڑھنا اور اردو جو تفاسیر ہیں اس کو پڑھنا. ٹھیک، دیکھیں ہوتا یہ ہے ہر ایک آدمی کا فہم سمجھ ایک جیسی نہیں ہوتی، اور یہی اساتذہ یہی دیکھتے ہیں اس کے مطابق. ترجمہ اس نے پڑھا پتہ نہیں کیا سمجھا اس نے، قرآن کریم کی تفسیر پڑھی پتہ یہ چلا لکھنے والے نے کچھ لکھا لیکن پڑھنے والے نے کچھ اور سمجھا. لہذا اس طالب علم کو چاہیے کہ اگر اسے دستیاب ہو کوئی استاد تو پھر قرآن کریم کو استاد سے پڑھے اور اس کی تفسیر اپنے استاد سے پڑھے، اور اگر اس کے پاس ٹائم نہیں ہے تو پھر تفسیر کا از خود مطالعہ کرے، نوٹ لگاتا جائے جہاں جہاں اسٹڈی بک جیسے آپ وہ کرتے ہیں، تو پھر استاد سے پوچھے اور معلم سے پوچھے. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. ایک وقفے کی طرف بڑھتے ہیں خواتین حضرات، اور اس وقفے کے بعد یہ جاننے کی بھی کوشش کریں گے کہ کیا فقط عربی جاننے سے اور عربی شناس ہونے سے قرآن کریم کا صحیح وہ جسے تفہیم آپ کہیں گے یا افہام ہو جاتا ہے یا نہیں، یا اس کے علاوہ اور کیا درکار ہے، اس میں بھی طلب کی کیا صورت ہے، اس پہ بات کریں گے ایک وقفے کے بعد.